बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद उसामा गाजी और आप देख रहे हैं न्यूज़ ऑन। इलाका गैर से बाहर पाकिस्तान की हुदूद में पहला ड्रोन हमला। हंगू में हक्कानी ग्रुप के 2 रुकन मारे गए। मतलब तालिबान इलाका गैर से बाहर भी फैल रहे हैं। ड्रोन हमलों के खिलाफ नेटो सप्लाई का रास्ता रोकने के अज़्म का ऐलान करते हुए इमरान खान नवाज शरीफ को खरी खरी सुना गए। बातों में दम तो है। कल का दिन खौफनाक हो सकता है। दीनदारों को दीन का पास करना होगा और शर पसंदों पर नजर रखना हुकूमत का काम है, अगर हुकूमत समझे तो। कराची खौफ की सल्तनत है, जहां दहशतगर्दों का राज जारी है। वली खान बाबर केस के सरकारी वकील के घर धावा बोल दिया गया। कराची के पानी चोर माफिया के खिलाफ कदम उठाने वाले बाइख्तियार और साहिब कमाल अवैस मुजफ्फर टप्पी ना रहे। अब शर्जील मेमन की बारी लगती है। सऊदी अरब में बारिशों ने अजीम सल्तनत की इंतजामिया को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। कुदरत इसे कहते हैं। जो धड़का बड़े अरसे से चला आ रहा था वो उन्होंने आज हो गई। पाकिस्तान की रिट जिन इलाकों में नाफिज है, जहां सरकार पाकिस्तान का हुक्म बराह रास्त और बिला शिरकत गैरे नाफिज होता है, इन इलाकों में से एक मकाम यानी कि हंगू पर आज पहला अमरीकी ड्रोन हमला कर दिया गया है। खैबर पख्तूनख्वा के जिला हंगू की तहसील टल के मजाफाती इलाके टंडरो में कायम मदरसा मिफ्ताहुल कुरान पर आज अलसुब अमरीकी जासूस तैयारे ने 4 मिसाइल दागे, जिसके नतीजे में मौलवी हमीदुल्लाह और मौलवी अहमद जान समेत 8 अफराद लुक़्मा अजल बन गए। इससे कबल ड्रोन हमले पाकिस्तान के कबायली इलाकों, जिन्हें इलाका गैर के नाम से भी पुकारा जाता है, में होते रहे हैं। पाकिस्तान के कबायली इलाकों में पाकिस्तान का हुक्म कभी नाफिज नहीं रहा, बल्कि कबायली रस्म और रिवाज के आगे पाकिस्तानी कानून हमेशा खामोश रहे हैं। ताहम इसका मतलब हरगिज ये नहीं लिया जा सकता कि पाकिस्तान कबायलियों के रस्म और रिवाज का एहतराम नहीं करता या उन्हें नफरत आमेज नजरों से देखता है, बल्कि कबायली भी दीगर पाकिस्तानियों की तरह मुहिब्बे वतन शहरी हैं। खराबी का आगाज जनरल ज़ियाउल हक की पॉलिसियों से होता है, जिनकी तरफ इशारा इमरान खान साहब ने आज इस्लामाबाद प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान किया कि हम पैसे लेकर पहले जहादी बनाते रहे और अब पैसे लेकर उन्हें मार रहे हैं। शायद यही मकाफात अमल है कि आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि नजासत को नजासत के जरिए पाक नहीं किया जा सकता। हमने अगर पहले गलती की थी तो अब इसका खमियाजा भी हमें भुगतना है। मकाफात अमल देखिए कि हमने लोगों के गले काटने के लिए एक जुनूनी इंसानों की खेप तैयार की, अब वो हमारे गले काट रहे हैं। इस बहस से कतई नजर के आज के हमले में जाँ बाग होने वालों का ताल्लुक हक्कानी नेटवर्क से था। चंद दिन पहले नसीरुद्दीन हक्कानी इस्लामाबाद में कत्ल हुए, आज हक्कानी नेटवर्क पर ड्रोन हमला। हक्कानी नेटवर्क साबिक अमरीकी सदर रेगन की नजर में क्या थे और आज अमरीकी इन्हें क्या कहते हैं, इस फिलॉसफी में गर्क होने की जरूरत नहीं। देखना यह है कि अगर ड्रोन हमला पाकिस्तान की खुद मुख्तारी की खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी है, तो दूसरी तरफ चौंका देने का मकाम भी कि तालिबान का नेटवर्क पाकिस्तान के कबाइल से निकलकर पाकिस्तान के बंदोबस्ती इलाकों तक फैल चुका है। लेकिन इमरान खान साहब का नुक्ता नजर मुख्तलिफ है। वो ड्रोन हमलों को तमाम तर बुराइयों की जड़ समझ रहे हैं। आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की ड्रोन हमलों से मुतालिक पॉलिसी पर कड़ी तनकीद की। वाशिंगटन के अंदर ओबामा और नवाज शरीफ की अभी भी वेबसाइट के ऊपर जॉइंट स्टेटमेंट है, ड्रोन का नाम भी नहीं है बीच में। क्या आप भी पिछले वजीर आजम और सदर की तरह दोगली पॉलिसी तो नहीं इख्तियार की हुई? हम नवाज शरीफ को कह रहे हैं हमारे से सच बोलो और बताओ कि अब आपका क्या लायामल है। क्या बेहतर नहीं है कि अपने मुल्क में अमन कायम करके इन्वेस्टमेंट आए, या कि अमेरिका की लड़ाई लेके यहाँ दहशतगर्दी करके और भीख मांग के उनसे कर्जे ले, जिसकी कर्जों की किस्तें अवाम महंगाई के जरिए दे रही है? नवाज शरीफ से पूछो कि टमाटर की क्या कीमत है, कभी पता चलवाएं कि लोगों के ऊपर जो बिजली के बिल आए कितने लोग दे सकते हैं। नवाज शरीफ वक्त आपका आ गया है बयान देने का, खुल के स्टैंड लेने का। दुनिया को बताओ किधर खड़े हो। हम जो स्टैंड लेंगे, उम्मीद है कि इससे इनको भी थोड़ा सा ज़रा हौसला मिले कि पाकिस्तान में ऐसे लोग हैं जो बर्दाश्त नहीं करने के लिए तैयार इस तरह की बेशर्मी की गुलामी। नवाज शरीफ से भी कुछ पूछ लें कि आप वजीर आज़म बने हुए हैं, आप भी कोई स्वाय दुनिया के चक्कर लगाने के लिए आपकी भी कोई जिम्मेदारी है? कोई कुछ भी कहे, लेकिन जनाब इमरान खान की बातों में दम भी है और मंतक भी है। उनकी तरफ से उठाए गए सवालात जो गवर्नेंस यानी कि हुकूमती कारगुजारी से मुतल्लिक हैं, बिल्कुल दुरुस्त हैं। ताहम जो सवाल वो पॉलिसी से मुतल्लिक उठा रहे हैं वो बहस तलब है। इस बहस का आगाज ये सवाल उठाकर किया जा सकता है कि नेटो सप्लाई रोकना क्या पाकिस्तान की बस की बात है? चलिए ऐसे ही सही कि अमेरिका हमसे ज्यादा ताकतवर है तो मोमिन है तो बेतैक भी लड़ता है सिपाही, मगर क्या किया जाए कि अल्लामा इकबाल का मोमिन खुद ही पर तो मर जाता है मगर IMF के आगे हाथ नहीं फैलाता।
یعنی کہ امریکہ سے ڈرنے یا لڑنے کا معاملہ سادہ نہیں بلکہ پیچیدہ اور انتہائی پیچیدہ ہے۔ چائے کی پتی سے پیٹرول تک، سائنس کی الف بے سے لے کر F-16 تک، موبائل سے لے کر انٹرنیٹ اور انٹرنیٹ سے لے کر IT تک، ہم جس دور میں جی رہے ہیں وہ امریکہ سے مستعار لیا ہوا ہے۔ اس حقیقت کے باوجود ہم سیاست جتنی چاہیں کریں لیکن شاید نیٹو سپلائی روکنا ممکن نہیں، اور اگر کوئی روکنے پر ڈٹا ہوا ہے تو پھر سوال ہے کیا یہ قوم اس کی قیمت ادا کرنے کو تیار ہے؟ ہمارے ساتھ ہیں تحریک انصاف کے رہنما جناب اسد عمر۔ اسد عمر صاحب، آپ ہفتے کو کوشش کرنے جا رہے ہیں نیٹو سپلائی روکنے کی، مگر اس کے بعد کیا ہوگا؟ اسامہ، پہلے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہم جو یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ پاکستان کی خود مختاری کی وائلیشن ہو رہی ہے اور ڈرون اٹیک جو ہیں وہ بین الاقوامی قانون کی بھی خلاف ورزی ہے، انسانی حقوق کے قوانین کی بھی خلاف ورزی ہے، کیا یہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے؟ اگر یہ ٹھیک ہے جو کہ ہماری حکومت کہتی ہے، آپ کو سٹیٹمنٹ پارلیمنٹ کے اندر آپ دیکھ لیں، انٹیریئر منسٹر نے، وزیر اعظم تو آتے نہیں پارلیمنٹ کے اندر، جو سٹیٹمنٹ انٹیریئر منسٹر نے دی ان کے بہاف پہ اس کو سن لیجئے، شہباز شریف صاحب کے بیانات سن لیجئے، نواز شریف کے الیکشن سے پہلے کے بیانات سن لیجئے، بعد کے سن لیجئے، وہ سب یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی خود مختاری پامال ہوتی ہے ڈرون اٹیک سے، یہ قانون کی خلاف ورزی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم اپنی خود مختاری کے لیے کوئی قیمت ادا کرنے کو تیار ہیں یا نہیں ہیں۔ جس انسان میں عزت نفس نہ ہو تو اس کی کوئی عزت نہیں کرتا۔ ایک پوری قوم، ایک نیوکلیئر پاور جو اپنے آپ کو اتنا کمزور سمجھے کہ کوئی غیر ملکی طاقت جو ہے وہ اس کی عزت کو، اس کی خود مختاری کو مٹی میں رون دے، اور ہم صرف ڈسکشن یہ کرتے رہیں کہ اس کا معیشت پہ کیا اثر پڑے گا۔ اسامہ، میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں، میں جواب دوں گا آپ کا، لیکن میں پہلے سوال پوچھنا چاہتا ہوں سب لوگوں سے جو اٹھتے۔ 60 سال سے پاکستان کے اندر بیرونی امداد آ رہی ہے، آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے۔ 4 روپے کا $1 ملتا تھا، آج 108 روپے کا مل رہا ہے۔ اس وقت تو کسی نے ڈرون کے خلاف تحریک نہیں چلائی تھی، کسی نے نیٹو سپلائی نہیں بند کیے تھے۔ آپ کو پتا ہے کہ پچھلے 5 سال کے اندر جتنی بھاری مقدار میں امریکن ایڈ آئی ہے پاکستان کی تاریخ میں کم آئی ہے، جو وہ کیری لوگر بل اور کیا کیا بنا ہوا ہے، 60 روپے سے ڈالر ہمارا 108 روپے پہ پہنچ گیا۔ تو ابھی جو آپ کا معیشت کا نظام ہے وہ تو عوام کو کچھ ڈیلیور نہیں کر رہا۔ اب آخری بار میں آپ کے جواب دیتا ہوں۔ دیکھیں، بات تو یہ ہوئی کہ ہمیں پہلے یہ امداد لینا چھوڑ دینا چاہیے، پہلے اپنی خود ہی عزت نفس جو ہے تب ہوگی نا جب ہاتھ نہ پھیلائیں۔ امریکہ ہمیں تو نہیں کہتا ہمارے پاس آؤ، ہم جا کے کہتے ہیں ہمیں پیسے دے دو، اس کے بعد ہم کس طرح ایکسپیکٹ کریں؟ پہلے تو یہ ہونا چاہیے کہ ہم امداد لینا روکیں، اس کے بعد بات کریں نیٹو بندش کی۔ اچھا، اب میں آتا ہوں، اب میں آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں کہ امداد لینا بند کرنا چاہیے، نہیں بند کرنا چاہیے۔ ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ ہم امریکہ کے ساتھ پہلے ہی سٹیپ کے اندر ڈپلومیٹک ریلیشن توڑ دیں، سارے ان کے ساتھ تعلقات بند کر دیں، اور جو ہماری ان کی کوآپریشن چل رہی ہے اس کے اندر کوئی بھی ہم جو ہے کسی چیز کے اوپر بھی کام کرنے کا تیار نہ ہو۔ ہم کہہ رہے ہیں کہ پاکستان ایک بین الاقوامی نظام کا حصہ ہے، پاکستان ایک رسپانسبل ملک کی حیثیت سے اس نظام کے اندر اپنا کردار ادا کرنے کو تیار ہے۔ پاکستان صرف ایک چیز مانگ رہا ہے، اسی بین الاقوامی نظام جس کے تحت پاکستان دوسرے ممالک کے ساتھ کوآپریٹ کرتا ہے، وہی نظام یہ کہتا ہے ڈرون اٹیک جو ہیں غیر قانونی ہیں، یہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہے، ایمنسٹی انٹرنیشنل کی رپورٹ کہہ رہی ہے یہ وار کرائم ہے۔ ہم یہ کہہ رہے یہ آپ نہیں کر سکتے۔ آپ کے خیال میں امریکہ صرف اس ایک ایشو کے اوپر وہ ملک جس کے بغیر وہ افغانستان سے باہر نکل ہی نہیں سکتا، جس طریقے سے وہ عزت بچا کے نکلنا چاہتا ہے، وہ تمام ریلیشن شپ توڑ دے گا؟ ہم اس آرگیومنٹ کو نہیں مانتے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ کو کبھی پاکستان نے بشمول ہماری جو ابھی حکومت ہے، بشمول یہ جو آخری ٹرپ ہوا نواز شریف صاحب کا، وزیر اعظم کا، اس کے اندر ہم نے کبھی یہ میسج دیا ہی نہیں کہ یہ ہمیں کسی طور پر قبول نہیں ہے کہ ہماری خود مختاری پامال کی جا سکے۔ صحیح، لیکن اسد عمر صاحب، سرتاج عزیز واضح کہہ چکے ہیں کہ معاہدہ ہے، نیٹو سپلائی بند نہیں کی جا سکتی، یہ وفاقی حکومت کا اختیار ہے، اگر صوبائی حکومت اس کے خلاف جاتی ہے تو وفاق کو خطرہ نہیں ہو جائے گا اس طرح؟ تو سر ہم جو بات کر رہے ہیں نا، اگر میں آپ کو دوبارہ وہی یاد دلاؤں گا، ہماری حکومت کیا کہہ رہی ہے؟ اگر ہماری حکومت یہ کہتی ہے، وفاقی حکومت کا اختیار ہے کہ وہ فورن پالیسی شیپ کریں، ٹھیک ہے جی، یہ بات میں بھی مانتا ہوں۔ وفاقی حکومت اگر ہماری کھڑی ہو کے عوام کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے یہ بتا دے کہ ہم ڈرون کی حمایت کرتے ہیں، تو ہم ان کے ساتھ پارلیمنٹ میں پھر بحث کریں گے کہ حمایت کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے۔
ہمیں ہماری وفاقی حکومت، ہمارے وزیر اعظم، ہمارے وزیر انٹیریئر جو منسٹر ہیں، وہ سب یہ بتا رہے ہیں کہ یہ ہماری خود مختاری کی پامالی ہے، ہم اس کے خلاف ہیں، امریکہ ہماری مرضی کے خلاف یہ کام کر رہا ہے۔ وہی دستور جو وفاقی حکومت کو یہ اختیار دیتا ہے کہ فورن پالیسی بنائے، وہی دستور وفاقی حکومت کی یہ ذمہ داری ٹھہراتا ہے کہ پاکستان کے شہریوں کی مال کی جان کی حفاظت کرنا اور بیرونی ملک حملے سے بچانا اس وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے۔ تو جناب وہ وفاقی حکومت اس وقت دستور کیوں بھول جاتی ہے جس وقت ایک بیرونی ملک کا حملہ ہوتا ہے اور ہنگو کے اوپر ڈرون سٹرائک کے بعد لوگ مار دیے جاتے ہیں؟ لیکن معاشی خود مختاری کے بغیر جو ہے وہ اس طرح سے خود مختاری ہم کیسے لے لیں؟ آج میں پڑھ کر پریشان ہو رہا تھا، $3 ارب پاکستان کے پاس رہ گئے ہیں، اور یہ صرف 4 ہفتے کے لیے بھی کافی نہیں ہے۔ ہم تو اب دیکھ رہے ہیں کوئی ہمیں پیسے دے دے۔ ان حالات میں ہم کس طرح اپنے پیروں پر کھڑے ہو سکتے ہیں؟ کیا ممکن ہے؟ کیا امریکہ اس کے بعد خاموش رہ لے گا؟ آخری سوال ہے میرا۔ میں نے دو باتیں اس کے اندر اسامہ، ایک تو جیسے میں نے پہلے کہا کہ یہ جو امداد آ رہی ہے اس سے ملک کو مل کے آ رہا ہے، پاکستان کے عوام کو مل کے آ رہا ہے۔ ہاں کچھ لوگ جو ہیں وہ بہت امیر ہو گئے ہیں، ان کی باہر بھی دولت بن گئی ہے، پاکستان کے عوام کو ملا کیا ہے اس امداد سے جس سے ہم ڈرا رہے ہیں کہ یہ امداد بند ہو جائے گی۔ دوسری بات یہ ہے کہ بھائی میں آپ کو پھر وہی کہوں گا کہ پاکستان کے پاس اتنی کمزور پوزیشن نہیں ہے۔ آپ پاکستان کی مشکل معاشی حالت کی طرف نشاندہی کریں جو بالکل درست بات ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور اس کے اندر ایک امریکہ کا ایک بہت بڑا رول ہے انٹرنیشنل سسٹم کے اندر، اور وہ ہمیں خطرہ ہے۔ لیکن پاکستان کے پاس بھی کچھ ہے جو امریکہ کو دنیا کا اور کوئی ملک نہیں دے سکتا۔ دنیا کا واحد ملک ہے جو افغانستان کے ساتھ جس کی سرحد جڑی ہوئی ہے، دنیا کا واحد ملک ہے جس کا انفلوئنس ہے۔ امریکہ جو پیسفل سیٹلمنٹ اور وہ اپنی فیس سیونگ کے ساتھ جو افغانستان سے نکلنا چاہتا ہے، دنیا میں پاکستان کے علاوہ وہ رول کوئی نہیں پلے کر سکتا۔ تو جناب آپ اتنے کمزور نہیں ہیں جتنی آپ کی حکومت آپ کو بتانے کی کوشش کر رہی ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا بہت مختصر، انہوں نے کہا کہ اب ڈالر آ گئے ہیں، اب کوئی احتجاج وغیرہ نہیں ہوگا، اب نیٹو کا معاملہ حل ہو گیا ہے، یہ ان کا کل ہی بیان آیا۔ 23 تاریخ کو مولانا کو میں پھر ایک دفعہ شرکت کے لیے مدعو کرتا ہوں، وہ بھی آئیں، آپ بھی آئیں اسامہ، اور تمام پاکستانیوں کو میں مدعو کرتا ہوں پشاور آئیں۔ آپ کو نظر آئے گا کہ پاکستانیوں کی غیرت ابھی تک مری ہوئی نہیں ہے۔ ہم آپ کو دکھائیں گے کہ پاکستانی اپنے حقوق کے لیے اور دنیا کی بڑی سے بڑی طاقت کے سامنے کھڑے ہونے کو تیار ہیں۔ بہت شکریہ اسد نور صاحب، رہنما پاکستان تحریک انصاف ہمارے ساتھ ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ نیٹو سپلائی کو بند کرنے کی بھرپور کوشش وہ کرنے جا رہے ہیں ہفتے کے روز، اور نیٹو سپلائی بند کر کے بھی امریکہ سے تعلقات قائم رہ سکتے ہیں۔ نیوز آرٹ میں ملیں گے اس بریک کے بعد۔ کل کا دن خوفناک ہو سکتا ہے، دینداروں کو دین کا پاس کرنا ہوگا اور شر پسندوں پر نظر رکھنا حکومت کا کام ہے، اگر حکومت سمجھے تو۔ ایک قیامت پچھلے جمعے آئی تھی اور ایک امتحان سر پر کھڑا ہے۔ کل پھر جمعہ ہے، پچھلے جمعے کی بازگشت سنائی نہ دے، کانوں میں انگلیاں ٹھونس لینے کو جی چاہتا ہے۔ اللہ نے ایک فریق کے سینے میں رحم ڈالا اور انہوں نے لچک کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنا احتجاج اتوار تک مؤخر کر ڈالا، ورنہ پھر تصادم کے اندیشے تو بدگمانیوں کے ساتھ محو رقص تھے۔ اندیشہ مرگ غالب تھا کہ میرے دل پہ کیسے کیسے علم گزر رہے ہیں، میرے شہر جل رہا ہے، میرے لوگ مر رہے ہیں۔ خطابار کون تھا، بے قصور کون مرا، چھوڑیے کیا گئی بات پر حجت کرنا، مگر جن کے ذمہ شہروں کی نگرانی ہے، ملک کی ذمہ داری ہے، ان کا قصور جو معاف کرے یا سر پہ نظر کرے وہ خود غدار ہے۔ اس سے حساب لینا چاہیے۔ حکومت راولپنڈی سانے کے خلاف کل ہونے والے احتجاج کو اگر پرامن رکھنا چاہتی ہے تو پھر آج اسے کم از کم لوگوں کے جذبات ٹھنڈے کرنے کے لیے کسی بڑی پیش رفت کا اعلان کرنا چاہیے تھا، مگر حکومت کی فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی میں دیے جانے والے پولیس افسروں کے بیانات کے بعد نون لیگ کی قیادت کے رشتہ داروں اور وزیروں سے لوگ الٹا بدظن ہو رہے ہیں، اور وزیر قانون پنجاب رانا ثناء اللہ کے پاس جواب اس کے سوا کچھ نہیں تھا کہ نشاندہی ہو گئی ہے 28 افراد کی، کچھ کو گرفتار بھی کیا گیا ہے۔ غضب خدا کا کہ پولیس کے افسران ایک دوسرے پر ذمہ داری ڈال رہے ہیں۔ آر پی او کی داستہ کچھ، سی پی او کا قصہ الگ، اور ایس پی کی رام لیلا نرالی۔ شہباز شریف کے اجلا سلطانی پر راولپنڈی کا داغ ہے، اور کل پھر سے ایک بازی انہیں ہر حال میں جیتنا ہے، اور نواز شریف جان رکھے کہ تساہل زہر قاتل ہوگا، تجاہل عارفانہ گلے پڑ جائے گا۔ کل کا دن قیامتوں بھرا ہے، کراچی سے خیبر تک پل پل صدیوں پر محیط ہوگا۔ حکومت اپنی طرف سے ہر ممکن کوشش کر رہی ہے کہ بے امنی کا راستہ روکا جائے، امن بحال رہے۔ کراچی میں کل سکول بند ہوں گے، ڈبل سواری پر آج رات 12 بجے سے پابندی ہوگی، بڑی اور اہم مارکیٹیں بند ہو سکتی ہیں۔
फौज ऑन कॉल होगी। वकला अदालतों का बायकॉट करेंगे। लाहौर और रावलपिंडी में फौज तलब की जा चुकी है। हमारे जराए बता रहे हैं कि कल सबसे ज्यादा गड़बड़ का खतरा है। पिछले जुम्मे जो दो मकातब फिक्र एक दूसरे से टकराए थे, दोनों मकातब फिक्र से ताल्लुक रखने वाली कल अदम तंजीमें पाई जाती हैं। और हमारे जराए बता रहे हैं कि हसास इदारों ने रिपोर्ट दी है, दोनों तरफ से ताल्लुक रखने वाले कल अदम ग्रुप्स ने दूसरे शहरों से अपने कारकुन बुला लिए हैं, जिनके हाथों अमन की मौत होने का खतरा है। सो हुकूमत के जागते रहने का वक्त है। जरा सी चूक बड़ी तबाही ला सकती है। कल का दिन अमन से गुजर जाए, उलमा किराम क्या किरदार अदा कर सकते हैं, बात होगी दिफा पाकिस्तान कौंसिल के रहनुमा मौलाना फजलुर रहमान से। मौलाना साहब, लोग खौफजदा हैं। पिछले जुम्मे जो हुआ, अल्लाह ना करे फिर दोबारा हो ऐसा कोई सानेहा। किस तरह से आप अपने लोगों को पुरअमन रखेंगे कल जो एहतजाज हो रहा है उसमें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक इस हादसे का ताल्लुक़ है, ये तो एक क़यामत का मंज़र पेश कर रहा है, और जो शख्स भी इस मंज़र को देखता है तो अपने हवास खो बैठता है। ये एक तारीख़ का बहुत बड़ा हादसा है। लेकिन हमने जो हमारी एक माजी की तारीख़ है, हमने हमेशा सब्र के दामन को हाथ से नहीं जाने दिया, और अभी जो हमने अपील की है लोगों से, वो भी सब्र की अपील की है, और पुरअमन एहतजाज की हमने जो है अपनी माजी की रवायात को बरकरार रखने के लिए हमने बार बार अपने लोगों से कहा है कि लोगों की अमवाल को नुकसान पहुंचाना, गाड़ियों को तोड़ना और किसी किस्म के इबादत गाहों को जो है वो नुकसान पहुंचाना, ये किसी भी हवाले से दुरुस्त नहीं है। यानी हमारी तरफ से पहले भी किसी किस्म की कोई ज़्यादती नहीं हुई और इंशाअल्लाह आइंदा भी नहीं होगी। लेकिन दूसरी तरफ जहाँ तक हुकूमत का रवैया अभी तक नज़र आ रहा है, शिया उलमा ने अपने एहतजाज की कॉल वापस ले ली है। मुझे बताएं, कल के एहतजाज का मकसद क्या है? जब गिरफ्तारियां हो रही हैं, हुकूमत लोगों को गिरफ्तार करने की कोशिश कर रही है। मोहतरम, मैं तो ये कहूँगा कि हुकूमत जितना जल्द अज जल्द जो है वो अपने उन ऐलानात पे अमल करेगी, जो अपने वादे किए हुए हैं उनको अमली जामा पहनाएगी, तो ये एहतजाज वगैरह ख़त्म हो जाएंगे। एहतजाज का माना जो है वो किसी के ख़िलाफ़ नहीं है, बल्कि हुकूमत के किए हुए उन वादों के हवाले से उनको एहसास दिलाना है कि तुम जल्द अज जल्द जो है वो ज़ख्मियों की मरहम का बंदोबस्त करें, और जिनको सदमा पहुँचा है उनकी तसल्ली के लिए इंतज़ामात करें। और ये इंतज़ामात ज़बानी कलामी नहीं होंगे या वज़रा के बयानात से नहीं होंगे या वज़ीर आला साहब की खाली यहाँ इस्लामाबाद में विज़िट करने से नहीं होंगे। हम तो चाहते हैं कि जब अमलन ये सब कुछ हो जाएगा तो फिर जो है वो ये चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। और इसके साथ ही जो दूसरी चीज़ है वो ये है कि मुजरिम जो हैं, असल चीज़ ये है कि जो इस वाक़या के सानिया के मुजरिम हैं उनको पकड़ा भी जाए, और सिर्फ पकड़ा ना जाए, उनको सज़ा दी जाए, और सज़ा इस तरह दी जाए जैसे कि वज़ीर आला ने ऐलान किया है कि मैं इनको इबरत का निशान बनाऊँगा। और मैं एक बात दावे से कहता हूँ कि अगर इस दफ़ा वज़ीर आला ने इनको इबरत का निशान बना दिया तो फिर किसी को जुर्रत नहीं होगी कि वो इस किस्म के वाक़यात करें। लेकिन अगर ऐसे हुआ, लेकिन मौलाना साहब अभी तक कहा जा रहा है 70 गिरफ्तारियां हुई हैं, 28 की निशानदेही हो गई है। आप इससे मुतमईन नहीं हैं इन गिरफ्तारियों से? क्या आप एहतजाज करें? मैं तो मुतमईन नहीं हूँ इन गिरफ्तारियों से। ये तो एक हुकूमतों का रवैया रहता है, बात कर लेते हैं लेकिन उसके बाद ये कहते हैं कि ये भी बेगुनाह निकला है, वो भी बेगुनाह निकला है। अब आप जनरल मुशर्रफ साहब के हवाले से देखें कि जिनको पूरी कौम ने मुजरिम करार दिया और आज जो है वो सैकड़ों लोगों का कातिल जो है वो रिहा हो रहा है। हम चाहते हैं कि मुजरिमीन को हकीकी मानों में सज़ा मिल गई तो मुल्क में अमन कायम होगा। अगर हुकूमतों ने उस माजी के रवश को ना छोड़ा और मुजरिमीन को पनाह देते रहे और सही इंसाफ ना मिल सका तो फिर इस तरह के वाक़यात को कोई रोक नहीं सकता। एहतजाज जो है ये वाक़े के बारे में ज़ाहिर अभी तहकीक हो रही है, मगर एक बात ये भी कही जा रही है कि तकरीर जो की गई थी वहाँ से उसकी वजह से मामला शुरू हुआ। आप क्या समझते हैं कल जो तकारीर होंगी उनमें कोई ऐसी शरंगेज़ बात तो नहीं होगी? देखें, पहली बात भी गलत है, ये पहला भी प्रोपेगेंडा है कि मौलवी साहब ने कोई इश्तियाल अंगेज़ तकरीर की है, इसकी कोई हकीकत नहीं है। अगर किसी के पास कोई प्रूफ है तो वो लाए। ये सारी सुनी हुई कहानियाँ हैं ताकि जो है वो ये कहा जाए कि हमने इश्तियाल जो है वो इस वजह से हुआ है कि मौलवी साहब ने जो है ना वो कोई तकरीर की है।
تو تقریریں تو ملک کے اندر ہزاروں جگہ پہ ہوتی ہیں، تو صرف جو ہے یہ تعلیم قرآن کے اندر ایسی تقریر ہوئی ہے کہ جس کے لیے 50-60 آدمی 100 آدمی اندر گھس کر اس نے برچیوں کے ساتھ اور کلشن کوپوں کے ساتھ معصوم بچوں کو اڑا دیا ہے۔ اگر تقریر بھی تھی تو اس کے لیے تو ایک آئینی طریقے موجود ہیں، قانونی طریقے موجود ہیں، اسے گرفتار کیا جاتا، اس کے خلاف مقدمہ چلایا جاتا۔ یہ کہاں کا اصول ہے کہ ایک مولوی نے تقریر کی ہے اور گنے لے کر جو ہے وہ مسجد میں آ کے اور نمازیوں کو اور بچوں کو مار دیا جائے؟ یہ تو ایک مجھے بتائیں، میں سمجھتا اللہ ہوں نہ کہ کرے انتہائی کل کوئی کمزور ناخوشگوار واقعہ ہو، حکومت اپنے انتظامات کر رہی ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے پرم لینے کی لوگوں سے اپیل کی ہے، لیکن اگر خدا نخواستہ کچھ کل ناخوشگوار واقعہ ہوا تو کون ذمہ دار ہوگا؟ ہیلو جی، مولانا فضل الرحمان خلیل مرکزی رہنما دفاع پاکستان، کل انہوں نے احتجاج کی اپیل کی ہوئی ہے۔ مولانا صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ غالباً مولانا صاحب تک آواز میری نہیں پہنچی۔ جی مولانا صاحب، اگر آپ کو آواز آ رہی ہے، میں آخری سوال یہ پوچھ رہا تھا کہ کل اگر کوئی خدا نخواستہ ناخوشگوار واقعہ ہوا تو پھر ذمہ دار کون ہوگا؟ اس کی ذمہ دار بھی حکومت ہوگی، اس لیے حکومت ہوگی کہ احتجاج پر امن ہوگا، اور احتجاج کے حوالے سے تمام فریقوں نے اپنے کارکنوں کو یہ کہا ہوا ہے کہ بھی آپ نے کسی قسم کا کوئی جو ہے وہ نہیں کرنا، اور خاص کر جو اس واقعہ کے متاثرین ہیں، مثلا اس میں راجہ بازار جو تعلیم قرآن ہے اس کی جو انتظامیہ ہے، انہوں نے تو سرے سے احتجاج کی اپیل ہی نہیں کی ہے۔ یعنی اس سے بڑھ کے اور کیا ہو سکتا ہے کہ انہوں نے لوگوں کو اپنے اتنے بڑے زخموں اور دکھ کے باوجود بھی انہوں نے کسی کو یہ نہیں کہا کہ ہمارے تم احتجاج کرو۔ یہ تو اور لوگ ہیں جو ان کے خیر خواہ ہیں، ہمدرد ہیں، وفاق المدارس والے ہیں، اہل سنت والجماعت والے حضرات ہیں، انہوں نے ایک اپیل کی ہے، اور وہ بھی ایک امن کے حوالے سے ان کو کہا ہے، اور بار بار تاکیدیں کر رہے ہیں۔ جو اصل واقعے کے مسئولین ہیں انہوں نے تو لوگوں کو یہ کہا ہے کہ ہمارے نام پر نہ دہشت گردی ہونی چاہیے، ہمارے نام پر نہ کسی کو نقصان پہنچایا جائے، ہمارے نام پر ہمارے مطالبات حکومت نے سن لی ہیں، لیکن ہم حکومت سے کہتے ہیں کہ ان مطالبات پر جلد از جلد جو ہے عمل کرو۔ جی بہت شکریہ مولانا فضل الرحمان خلیل صاحب، رہنما دفاع پاکستان کونسل ہمارے ساتھ ہے۔ کل دفاع پاکستان کونسل نے پورے ملک میں احتجاج کی کال دی ہوئی ہے، لوگ پھر بھی خوفزدہ ہیں، نہ جانے کل کیا ہو۔ بہرحال مجلس بات المسلمین سے تعلق رکھنے والے شیعہ عالم دین مولانا امین شہیدی ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ امین شہیدی صاحب، آج شیعہ علماء نے بھی کال دے دی تھی کل کے روز ہی احتجاج کی، وہ کال واپس لے لی گئی ہے، بہت اچھا اقدام ہے۔ پہلے کال دی ہی کیوں گئی؟ کیونکہ پھر تصادم کا خطرہ تھا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ پچھلے جمعے کو ان شرپسندوں کو جنہوں نے امام بارگاہیں جلائیں کھلی چھٹی دے دی گئی، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ راولپنڈی شہر کے اندر 6 مسجدیں اور امام بارگاہیں جلائی گئیں، اور سینکڑوں قرآن جلائے گئے، علم پاک جلائے گئے، اور کوئی پوچھنے والا اور روکنے والا نہیں تھا، اور میڈیا میں بھی یک طرفہ طور پر ایک مسجد کی بات کی گئی، باقی مساجد کو بھلا دیا گیا۔ ساتھ ہی آپ نے ملتان میں دیکھا کہ 7 امام بارگاہوں اور مساجد کو جلا دیا گیا، اور اس کی بھی کوئی خبر میڈیا میں نہ دی گئی۔ ساتھ میں آپ نے دیکھا کہ کوہاٹ میں مسجد اور جامع مسجد پر حملہ ہوا، جلانے کی کوشش کی گئی، لیکن وہ اللہ کے فضل و کرم سے جب محفوظ رہا تو جا کر ان مارکیٹوں کو جہاں پر لوگ تجارت کرتے تھے، مارکیٹوں کی مارکیٹیں جلائی گئیں، اور وہ مارکیٹیں ہمارے لوگوں کی تھیں، وہاں پر اربوں کا نقصان ہوا، لیکن اس کو ہائی لائٹ نہیں کیا گیا۔ ان نقصانات اور یہ ایک طرفہ جو بات چل رہی تھی، اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہماری یہ خواہش تھی کہ گورنمنٹ بھی اس طرف متوجہ ہو، اور وہ تمام جماعتیں بھی متوجہ ہوں جو ملک میں امن چاہتی ہیں، کہ ہم سب مل کر امن کی ضمانت دیں، ہم آئیں امن قائم کریں، اور دہشت گردوں کے خلاف، شدت پسندوں کے خلاف، آگ لگانے والوں کے خلاف، اور مسجدوں اور امام بارگاہوں پر حملہ کرنے والوں کے خلاف ایک زبان ہو کر ملت اسلامیہ آواز بلند کرے، اور امن کا پیغام بھی دے اور امن کی طرف دعوت بھی دے۔ اس لیے ہم نے جو اعلان کیا تھا اس کی بنیادی وجہ یہ تھی، اور اب بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اب تک جو نقصانات ہوئے ہیں ان کے حوالے سے ہماری حکومت اور خصوصاً پنجاب کے وزراء نے اور وزیر اعلیٰ نے جو اعلانات کیے ہیں ان میں بھی ان تمام مراکز کو انہوں نے یکسر نظر انداز کر دیا
جہاں پر اتنے بڑے پیمانے پر لوگوں کے گھر جلے, لوگوں کی دکانیں جلیں, امام بارگاہیں اور مسجدیں جلیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت کو اس حوالے سے متوجہ ہونا چاہیے اور حکومت کو ماں کا کردار ادا کرنا چاہیے. جو لوگ جہاں پر جس دہشت گردی میں ملوث ہیں ان کو ثبوتوں کے ساتھ پکڑنا چاہیے اور ان کو عدالت کے کٹہرے میں کھڑا کرنا چاہیے اور پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق ان کو عبرت کا نشان بنانا چاہیے. اور جن امام بارگاہوں, مساجد اور مراکز کو نقصان پہنچا ہے وہاں پر بلا تفریق جا کر ان کا ازالہ کرنا چاہیے. کے سلسلے ختم ہو جائیں گے اس طرح کے احتجاج سے؟ میں نہیں سمجھتا. میں تو سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے احتجاجات نہیں ہونے چاہیے. میں احتجاج کا مخالف ہوں اس مرحلے پر جبکہ ہمیں امن کی ضرورت ہے, پاکستان کے اندر بھائی چارے اور محبت کو فروغ دینے کی ضرورت ہے اور دہشت گردوں کی نشاندہی کی ضرورت ہے. میں اس لیے بار بار یہ عرض کرتا رہا ہوں مختلف جگہوں پر اور مختلف میڈیا چینلز پر کہ وہ لوگ جو کل عدم تھے, وہ تنظیمیں جن کا پرچم اٹھانا بھی جرم تھا آئین پاکستان کی روشنی میں, ان کو جب کھلی چھٹی دے دی گئی کہ آپ جس طرح سے چاہیں آگ لگاتے پھریں, تو اس سے یقینی طور پر امن متاثر ہوا اور پاکستان کے اندر نفرت کی آگ پھیلی اور نفرت کا پیغام پہنچا. ہم ملت اسلامیہ سے, پاکستان میں بسنے والے ہر پاکستانی سے, چاہے اس کا تعلق کسی مسلک, کسی مذہب اور کسی دین سے ہو, یہ اپیل کرتے رہے ہیں اور اب بھی اپیل کرتے ہیں کہ وہ امن کا دامن نہ چھوڑیں, دہشت گردوں کو آئسولیٹ کریں, اپنے صفوں میں سے شرپسندوں کو باہر نکالیں اور امت اسلامیہ کے درمیان موجود مشترکات کی بنیاد پر بھائی چارے کی فضا کو فروغ دیں. اور جو لوگ امن سے دشمنی کرتے ہیں, پروپیگنڈا کرتے ہیں, غلط باتوں کے ذریعے سے, غلط مہم کے ذریعے سے لوگوں کے ذہنوں کو خراب کرتے ہیں اور لوگوں کے اندر تشویش کی لہر دوڑاتے ہیں, ان سے اپنی برات اور بیزاری کا اظہار کریں. چونکہ گزشتہ ایک ہفتے میں یہ فرمائیے اس کا مستقل حل کیا ہے, کیونکہ بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ جو اشتہار انگیز لٹریچر ہے, تقاریر ہے, ان کا سلسلہ بند ہونا چاہیے. بعض یہاں تک کہتے ہیں کہ جو جلسے ہیں, جلوس ہیں خاص طور پر, ان پر پابندی لگا دی جائے, کسی بھی قسم کا جلوس ہو. تو یہ حل ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کیا کرنا ہوگا تاکہ مکمل پاکستان میں امن رہے, یہ فرقہ واریت ختم ہو جائے اس ملک سے؟ دیکھیے, اشتعال انگیزی پر مبنی تقاریر, فرقہ واریت کو ابھارنے والی تقریریں, مذہبوں کی توہین کرنے والے کتابچے یا بک لیٹس یا لٹریچر, یہ تمام چیزیں تعلیمات دین کے یکسر منافی اور روح دین کے خلاف ہیں. ان پر پابندی لگنی چاہیے اور ان کے مرتکب لوگوں کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے. اور دوسری طرف اس ایک ہفتے کے اندر جن لوگوں نے جامعہ تعلیم القرآن کے بہانے سے سیریا اور بحرین میں قتل ہونے والے بچوں کی تصویروں کو مدرسے کے بچے ظاہر کر کے اس ملک کے اندر فتنہ پھیلایا, لوگوں کو اشتعال دلایا اور لوگوں کے گھروں کو تباہ کرنے اور جلانے کا باعث بنے, 15 سے زیادہ مساجد اور امام بارگاہوں کے جلنے کا باعث بنے, انہیں بھی کٹہرے میں لا کر کھڑا کرنا چاہیے اور یہ بتانا چاہیے لوگوں کو کہ اس پورے حادثے میں قتل ہونے والے ہر فرد سے ہمیں ہمدردی ہے, ان کے خانوادے سے ہمدردی ہے, ہمیں چاہیے کہ ہم ان سے اظہار ہمدردی کریں, لیکن ساتھ میں یہ نہ بھولیں کہ اس سے پہلے لولو سر کے واقعات میں, کوہستان کے واقعات میں, کوئٹہ کے واقعات میں, کل کے احتجاج کو پرامن کیسے بنایا جا سکتا ہے؟ قانون پر عمل درآمد کر کے, شر پسندوں کو روک کر, منفی پروپیگنڈا کرنے والوں کا رستہ کڑے انداز میں روک کر, اور جو بھی شرپسندی کرے اس کو قانون کے مطابق وہیں پر سزا دے کر آپ بڑی آسانی کے ساتھ کل کے دن کو پرامن طور پر گزار سکتے ہیں. میں البتہ آپ کے اس پلیٹ فارم سے تمام علماء اسلام اور تمام مسالک کے معتدل علماء کرام سے یہ گزارش کروں گا کہ جو لوگ بھی فتنہ پرست ہیں, فرقہ پرست ہیں, ان کو اپنی صفوں سے نکالیں اور خصوصاً ان تنظیموں کو جن پر ان کی انہی منفی ایکٹیویٹیز اور دہشت گردیوں کی وجہ سے پابندی لگی ہے, انہیں کسی بھی صورت میں میدان میں کام نہ کرنے دیں. خود بخود معاشرے کے اندر امن برپا ہوگا, امن قائم ہوگا, بھائی چارے کی فضا قائم ہوگی. گلی محلوں میں جو لوگ نفرتیں بانٹتے پھر رہے ہیں ان کو مضبوطی سے روکا جائے,
اور یعنی قانون نافذ کریں گے تو امن آ جائے گا. بہت شکریہ علامہ امین شہید عالم دین ہمارے ساتھ ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ امن تبھی ہوگا جب قانون پر عمل ہوگا. اشتعال انگیز تقاریر لٹریچر جو ہے اس کو نہیں ہونا چاہیے، ان لوگوں کو گرفتار کرنا چاہیے، مگر دونوں مکاتب فکر اب تک جو گرفتاریاں ہوئی ہیں اور حکومت نے جو کچھ کیا ہے اس سے مطمئن نظر نہیں آ رہے ہیں. نیوز آر میں ملیں گے بریک کے بعد. کراچی خوف کی سلطنت ہے جہاں دہشت گردوں کا راج جاری ہے. ولی خان بابر کیس کے سرکاری وکیل کے گھر دھاوا بول دیا گیا. کراچی خوف کی سلطنت ہے جہاں جرم کا راج ہے. قانون جس چڑیا کا نام ہے اسے یہاں پر مارنے کی جرت کہاں. یہاں انصاف کے نام لیواؤں پر زندگی تنگ کر دی جاتی ہے. مثال ولی بابر کیس کی صورت سامنے ہے. ولی بانکا یہ وہی بانکا ہے جس نے اس ظلم کے خلاف بغاوت کا علم بلند کیا تھا. آج ولی بابر کیس میں اسپیشل پبلک پروسیکیوٹر عبد المعروف ایڈوکیٹ کے گھر پر مسلح افراد نے حملہ کر دیا. خوش قسمتی یہ رہی کہ عبد المعروف محفوظ رہے. ان کی جوابی فائرنگ سے 3 حملہ آور زخمی ہوئے اور بھاگنے پر مجبور ہو گئے. عبد المعروف صاحب جیدار آدمی ہیں. وہ اجمل پہاڑی، اکرم لاہوری اور دوسرے دہشت گردوں کے کیسز میں سرکار کی پیروی کرتے ہیں. اللہ انہیں اپنے حفظ و امان میں اور ثابت قدم رکھے. عبد المعروف پر حملہ دراصل انصاف پر ہے. اس کیس میں ایک طرف ریاست ہے اور دوسری طرف قاتل ہیں جنہوں نے ولی بابر کیس میں ہر اس شخص کو چن چن کر مار ڈالا جس پر انہیں شبہ بھی تھا کہ اس کی وجہ سے ملزم انجام کو پہنچ سکتے ہیں. ذرا ملاحظہ کیجئے، جن پولیس اہلکاروں نے ملزمان کی گاڑی کی نشاندہی کی، اسے برآمد کروایا، دونوں مارے گئے. پولیس کے ایک ایماندار ایس ایچ او نے 5 ملزم گرفتار کر لیے. قاتلوں نے اسی روز ایس ایچ او کے بھائی کو قتل کر کے پیغام دیا کہ پیچھے ہٹ جاؤ. مرکزی ملزم پولیس مقابلے میں مارا گیا تو اس مقابلے میں حصہ لینے والے ایک اہلکار کو قتل کر دیا گیا. جس گواہ نے ملزمان کو عدالت نے شناخت کیا، اسے گھر میں ہی گھس کر مار دیا گیا. دھمکیوں کی وجہ سے ایک وکیل بیرون ملک چلا گیا، 2 نے خود کو کیس سے الگ کر لیا. نعمت علی رنداوا نے حامی بھری تو خراج جان کی شکل میں دینا پڑا. حکومت نے کیس اندرون سندھ منتقل کر دیا ہے جہاں 23 نومبر کو سماعت ہے، مگر اس سے پہلے سرکاری وکیل پر قاتلانہ حملہ ہو گیا. یہ حملہ دراصل ہمارے بسیدہ گلے سڑے نظام کے منہ پر ایک تماچا ہے. سوال یہ ہے کہ کیا کراچی میں خوف کا راج ختم ہوگا یا نہیں؟ ولی بابر کیس کو انصاف ملے گا یا نہیں؟ اسی پر بات ہوگی. ہمارے ساتھ ہیں کراچی سے انصاف کی رہنما ناز بلوچ. ناز بلوچ صاحبہ، کراچی والے کیا سوچتے ہیں، کبھی انصاف ہو سکے گا؟ ولی بابر کیس کو ٹیسٹ کیس کہا گیا تھا، اس کا یہ حال ہے، جو شخص اس سے جڑتا ہے مار دیا جاتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسامہ، اٹ از انڈیڈ ویری سیڈ کہ ولی خان بابر تو ایک ایسا کیس ہے جس سمیت میں سمجھتی ہوں کہ کراچی میں جتنے نوجوان اس ٹارگٹ کلنگ میں پچھلے گزشتہ 5 سے 6 سالوں میں جو اپنی جانوں کا نذرانہ بلا وجہ ان کو پتہ ہی نہیں کہ کیوں مارے گئے، وہ سب ولی بابر تھے. یہاں ایک ولی بابر کا معاملہ حل نہیں ہو رہا اور جو ایک اس کو کوئی سلجھا نہیں پا رہا، اور ایسا معمہ بن چکا ہے یہ کہ جس طرح آپ نے ابھی بتایا کہ جو بھی اس کیس میں شامل ہوتا ہے اس کی اپنے اوپر جو ہے وہ مسائلوں کا انبار شروع ہو جاتا ہے. اس وقت دیکھیں، بات یہ ہے کہ کراچی اور سندھ کی جو لالسنس ہے کراچی کی، اس کا سب سے بڑا ذمہ دار میں سمجھتی ہوں پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. پچھلے 5 سالوں سے لے کر اب بھی آپ دیکھیں وہی چیزیں ریپیٹ ہو رہی ہیں. نان سیریسنس ہے، ایٹیٹیوڈ اتنا زیادہ نان سیریس ہے کہ آپ کو کوئی ذمہ داری نظر نہیں آ رہی ہے. ولی خان بابر کیس سمیت مختلف جتنے نوجوان جو بلا وجہ یہاں پہ روزانہ 15 سے 20 کی گنتی روزانہ جو ٹیلی ویژن میں ہم دیکھتے تھے کہ پوری ہوتی تھی، ان سب کے ساتھ کیا ہوا؟ کیا کسی کو انصاف ملے گا یا نہیں ملے گا؟ نوجوان نسل پاکستان کی اور بالخصوص کراچی کی یہ تماشا پچھلے 5 سال میں جو دیکھ چکی ہے وہ ہوپلیس ہے. ایٹ لیسٹ فرام پیپلز پارٹی گورنمنٹ عوام نا امید ہے اور ان کو اتنا یقین ہے کہ اس حکومت نے کچھ نہیں کرنا. ہاں، البتہ اپنا وقت گزار رہی ہے اور اپنا وقت ہی گزارے گی. اور یہ بتائیے کہ وزیراعظم سندھ آج خود پریشان تھے. وہ تو یہ کہہ رہے تھے کہ آئی جی سے پوچھیں گے کہ ابھی تک لیاری میں راکٹ اور گولیاں کس طرح چل رہی ہیں. تو یہ جو آپریشن ہے، یہ کہا جاتا ہے کہ پہلے سے تو بہتری آئی ہے لیکن مکمل امن نہیں ہو پا رہا، لیاری کے اندر تک لوگ نہیں جا سکتے. دیکھیں، لیاری جو ہے اسامہ، یہ 20 لاکھ افراد پہ مشتمل یہ وہ جگہ ہے جہاں سے قائد اعظم محمد علی جناح جیسے اور چیف جسٹس سجاد علی شاہ جیسے لوگ اسی لیاری سے وہ آگے آئے اور اسی لیاری سے ان کا تعلق تھا. بڑے بڑے نام نکلتے، نامور شخصیات لیاری سے نکلتے ہیں.
आज आप देखें कि 30 साल में जो घिनौनी सियासत करके लोगों को रोटी कपड़ा और मकान के नाम पे नारा लगा के और भुट्टोइज्म के नाम पे जो लियारी की सीट निकालते रहे, उनके ऊपर बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क बनता है कि आपने लियारी की आवाम के लिए क्या किया। आज 20 लाख की आवाम महसूर हुई है और आपका ऑपरेशन है कि ख़त्म नहीं हो रहा। परवेज़ मुशर्रफ के दौर से आज तक ऑपरेशन ही ऑपरेशन चल रहा है और उस ऑपरेशन का नतीजा ये निकला, पीपल्स पार्टी को वोट देने का नतीजा आवाम को ये निकला कि आज वहाँ का कोई वाली वारिस नहीं है, ना ओन करती है पीपल्स पार्टी उनको। पीपल्स पार्टी ने टोटली उनको डिसओन किया हुआ है, लाभ ताल्लुकी का इजहार पीपल्स पार्टी कर रही है टोटली वहाँ से। और जो आवाम ने वोट दिया, उस वोट की तौहीन पीपल्स पार्टी ने जिस तरीके से की है, ये काबिल मजम्मत है और मैं उसकी शदीद मजम्मत करती हूँ। आप ये देखें कि वहाँ पे नाज मुझे बताएं, हम उसी टेस्ट केस की तरफ आए, आप मुझे बताएं किस तरह से इंसाफ हो सकेगा। ऑपरेशन शुरू किया गया, रेंजर्स पुलिस में शामिल की गई, अब भी खौफ की फिजा जो है कराची से मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं हो सकी। खासतौर पर वली बाबर केस, यहाँ पर प्रोटेक्शन का निजाम लाया गया, केस को अंदरूनी सिंध मुंतकिल किया गया, कई कानून बनाए गए, उसके बावजूद हमें लग रहा है कि जो मुजरिम है उनमें खौफ नहीं है। जो शख्स जुड़ता है उसको मार दिया जाता है, उसको निशाना बनाया जाता है। आज तो खुशकिस्मती से जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर थे उनकी जान बच गई, लेकिन इससे कोई भी शख्स साथ जुड़ने को तैयार नहीं हुआ किसी भी केस से। तो ये जो गिरफ्तार हो रहे हैं सब तो छूट जाएंगे, फिर हल क्या है? देखें, बात यही है कि इंसाफ जहाँ नहीं होता माशरे में, वो माशरा तबाही की तरफ जाता है। आप ये देखें कि हमारे जो जजेस हैं लोअर कोर्ट के, वो भी तो इसी कराची में रहते हैं, उनके भी बच्चे इसी कराची में पढ़ रहे हैं, उनकी भी फैमिलीज इसी कराची में रह रही हैं। तो यहाँ पे अमन और अमान तो है ही नहीं। और दूसरी बात यह कि जब आपके पास एडमिनिस्ट्रेटिव लैप्स हो, जो गुज़िश्ता 10 सालों की 15 सालों की जो कोताहियाँ हैं, जो बुराइयाँ हैं, जो पोल्यूटेड निज़ाम है, उसको कभी किसी ने करेक्ट करने की कोशिश ही नहीं की। अब अचानक से अगर आप आके वज़ीर आज़म आते हैं और कहते हैं जनाब ऑपरेशन करके सब ठीक हो जाएगा, तो यहाँ पे तो इतनी डीप रूटेड हो गई है क्राइम, इतना डीप रूटेड है कि आप उसको जितना भी करें ये इतनी आसान चीज़ नहीं है। यकीनी तौर पे नामुमकिन नहीं है, बिल्कुल मुमकिन है, लेकिन इसके लिए पॉलिटिकल विल भी चाहिए। यहाँ तो पॉलिटिकल लीडरशिप पीपल्स पार्टी की टोटली लैक करती है। सिर्फ असेंबलियों में इनको आवाज़ उठानी आती है, असेंबलियों के अंदर बिल करारदाद पेश करना आता है, अवाम के साथ जो होता है होता रहे। दे आर लीस्ट कंसर्न एंड दे आर लीस्ट बॉदर्ड। आप ये देख लें कि अब आप अंदाज़ा ये लगा दें कि इतने लियारी की आप मिसाल देख लें कि रॉकेट लॉन्चर्स फायर हो रहे हैं, वहाँ पे बम धमाके हो रहे हैं, पता नहीं क्या कुछ हो रहा है। तो कहाँ है पीपल्स पार्टी की लीडरशिप? कोई आपको पीपल्स पार्टी का नुमाइंदा नजर नहीं आता। होना तो ये चाहिए था कि सीएम साहब को खुद लियारी का दौरा करना चाहिए था, वहाँ की अमन अमान यकीनी बनानी चाहिए थी, क्योंकि आज अगर वो हुकूमत में है तो उसकी बहुत बड़ी वजह लियारी की वो सीट भी है जिसको ये हमेशा अपनी मौरूसी सीट समझ के लेते आए हैं। लेकिन आप देखें इस दफा अवाम ने इनको रिफ्यूज किया और 28,000 सेकंड नंबर पे पीटीआई ने वहां से वोट उठाया। देखिए बात यह है कि पीपल्स पार्टी लैक ऑफ पॉलिटिकल मैच्योरिटी की वजह से और नॉन सीरियस एटीट्यूड की वजह से और लियारी की ओनरशिप नहीं ले रही है। आप देखें मसाइल पूरे कराची में यही है। एक्चुअली इसमें पॉलिटिकल सियासी जमातों का बहुत बड़ा किरदार है जो अदा नहीं कर रहे हैं अमन अमान के लिए। जी बहुत शुक्रिया। नाज बलोच रहनुमा कराची से हमारे साथ ही, और उनका ये कहना है कि कई दहाइयों से ये बदअमनी जो है इस लेवल तक पहुंची है, इस मकाम तक पहुंची है और बड़ा अरसा लगेगा इसको वापस जाने में, अमन बहाल करने में। वली बाबर केस हो, चाहे वो 7,000 लोग जो जाँ बाक हुए पिछले 5 सालों में उनके केसेस हों, उनको इंसाफ तभी मिलेगा जब हुकूमत इस तरफ ध्यान देगी और पूरी तरह से कानून पर अमल करेगी। न्यूज़ आवर में मिलेंगे, देख के बाद। कराची के पानी चोर माफिया के खिलाफ कदम उठाने वाले बाइख्तियार और साहिब कमाल अवैस मुजफ्फर टप्पी ना रहे, अब शर्जील मेमन की बारी लगती है। लगता है शर्जील मेमन को अपनी वजारत प्यारी नहीं। अंदाजा उनके आज के ताज़ा तरीन बयान से लगाया जा सकता है। वज़ीर आला हाउस कराची में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शर्जील मेमन का कहना था कराची में पानी चोरी रोकने के लिए सऊदी अरब से 2 लाख मीटर्स मांगे हैं। गैर कानूनी हाइड्रेंट्स के खिलाफ कार्रवाई जारी है। शर्जील मेमन साहब ने यह दावा किया है कि आइंदा 4 रोज में तमाम गैर कानूनी हाइड्रेंट्स खत्म कर दिए जाएंगे। ये गैर कानूनी हाइड्रेंट्स असल में हैं क्या, जरा एक नजर इस पर डाल लेते हैं। जितने मुंह इतनी बातें, मगर कान तो धरना पड़ेंगे। कहते हैं कि ताकतवर माफिया सिंध के सबसे ताकतवर आदमी को भी ले डूबी। आसिफ जरदारी के मुंह बोले भाई। उवैस मुजफ्फर पहली बार वजीर बने तो कायम गैर कानूनी हाइडेंट्स के खिलाफ दे मार 4.5 शुरू कर दी।
ये बंदे ढूंढो, जो भी बंदे चाहिए, जितने भी इलीगल हाइड्रेंट्स हैं सब तोड़ेंगे। ताकतवर माफिया के तो ये वहमो गुमान में भी नहीं था कि कोई उनके गिरबान पर हाथ डालेगा। छापों के दौरान उवैस मुजफ्फर पर फायरिंग भी की गई, मगर उन्होंने हार ना मानी। जब घी टेढ़ी उंगली से भी नहीं निकला तो ताकतवर माफिया ने कुछ और दाव आजमाए और हुकूमत पर इतना दबाव पड़ा कि पानी के चक्कर में उवैस मुजफ्फर को वजारत से ही हाथ धोना पड़ गए। देखा आपने हाइड्रेंट्स माफिया का राज, मगर शजील मेमन शायद अवैस मुजफ्फर टप्पी का अंजाम भूल गए हैं। वही अवैस मुजफ्फर टप्पी जो सदर आसिफ अली जरदारी के मुंह बोले भाई और सिंध के इख्तिदार आला का मंबा कहलाते थे। सिंध में इख्तियारात के सारे चश्मे इन्हीं के दरे दौलत से जारी हुआ करते थे, मगर गैर कानूनी हाइड्रेंट्स माफिया की ताकत का टप्पी साहब भी अंदाजा ना कर पाए। गैर कानूनी हाइड्रेंट्स के खिलाफ अवैस मुजफ्फर टप्पी ने बड़े तम तराक से ऑपरेशन का आगाज किया, खुद छापे मारे, अपनी निगरानी में गैर कानूनी हाइड्रेंट्स को मिसमार करवाया, मगर जल्दी ही 4 दिन की चांदनी और फिर अंधेरी रात वाला मुहावरा सच साबित हो गया। अवैस मुजफ्फर टप्पी साहब पर इतना दबाव आया कि वो वजारत से ही तौबा कर गए। क्या शजील मेमन के दावे की कोई हकीकत है या फिर वो रवानी में ये बोल गए? यही जानेंगे। हमारे साथ समा कराची के ब्यूरो चीफ आमिर अहमद खान मौजूद है फोन लाइन पर, उनसे बात करते हैं। आमिर, आपका बड़ा तजर्बा है इस सारे मामले पर, आप मुझे बताएं कि जो काम अवैस मुजफ्फर टप्पी ना कर सके शजील मेमन कर लेंगे? जी बिल्कुल उसामा, ऐसा नज़र नहीं आता कि कराची में हाइड्रेंट्स के खिलाफ जो हुकूमती एक्शन है वो कभी कामयाब रहेगा। हम माजी में देखते हुए आए हैं कि दिखावे की कार्रवाइयाँ ज़रूर होती हैं और मगर कुछ दिन बाद वो हाइड्रेंट्स कुछ दिन बाद क्या चंद घंटों बाद ही वो हाइड्रेंट्स दोबारा काम करना शुरू कर देते हैं। और अब जो दावे आए हैं ये भी अभी महज प्रैक्टिकल जो ऑन ग्राउंड सिचुएशन है वो कुछ ऐसी नज़र नहीं आ रही कि दावे अमली शक्ल अख्तियार कर सकेंगे, क्योंकि जो हाइड्रेंट्स अवैस मुजफ्फर टप्पी साहब ने बंद करवाए थे उनमें से ज़्यादातर जो है अब दोबारा फाल हो चुके हैं और दोबारा वर्क कर रहे हैं और कराची में गैर कानूनी पानी का जो धंधा है वो उरूज पर है इस वक्त। ये बताइए इसका मुस्तकिल हल क्या है? कराची में पानी का मसला तो है, आए दिन कभी सुनते हैं कि किसी ने बिजली काट दी वाटर बोर्ड की, लोग पानी का मसला कराची में इसका मुस्तकिल कोई हल ढूंढना जा रहा है या ये तमाम लोग अहलियान कराची हमेशा ये वाटर हाइड्रेंट्स के लिए के हाथों यगमाल बने रहेंगे? जी जो ये देखा गया है माजी में भी और अभी भी मौजूदा हुकूमत में भी ये कि कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड को सिर्फ ये जो है गैर कानूनी आमदनी का एक जरिया ज़रूर बनाया हुआ है उन लोगों ने गैर कानूनी हाइड्रेंट्स के जरिए, मगर उसको कोई फाल किरदार हमें नज़र नहीं आता। ना कोई मेजर प्रोजेक्ट्स हैं जो नए प्रोजेक्ट्स उन पर कोई काम होता हुआ नज़र आता है, ना उसके साथ हम ये देख रहे हैं कि जो इन्होंने रेवेन्यू बढ़ाना है उस पर कोई काम को होता हुआ नजर आ रहा है। कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड का रेवेन्यू ना होने के बराबर है, तो कोई ऐसा लगता है कि इस इदारे का कोई वारिस ही नहीं है और उसको बेयारो मददगार छोड़ दिया गया है। जी बहुत बहुत शुक्रिया आमिर अहमद खान, ब्यूरो चीफ समा हमारे साथ। उनका कहना है कि चाहे वाटर हाइड्रेंट्स जो गैर कानूनी हैं उनका मसला हो या फिर पानी के मसाइलों कराची के जल्द हल होते नजर नहीं आ रहे और शजील मेमन का दावा जो है वो सच साबित होता नजर नहीं आता। सऊदी अरब के शहर रियाज में शुरू होने वाली तूफानी बारिशों के नतीजे में 15 अफराद हलाक हो चुके हैं। किंग फाहद इंटरनेशनल एयरपोर्ट दमाम का ट्रेवल लाउंज तालाब का मंजर पेश कर रहा है। सैलाब ने शहीद पाकिस्तानी फरमान अली खान की याद ताज़ा कर दी है। फरमान अली 2009 में सऊदी अरब में सैलाब के दौरान 14 अफराद की जान बचाने के बाद खुद भी शहीद हो गए थे। फरमान अली खान की बहादुरी का एतराफ़ सऊदी हुकूमत ने उन्हें आला तरीन सिविल अवार्ड देकर किया था और एक सड़क भी उनके नाम मंसूब कर दी। इन बारिशों ने और सैलाब ने उनकी याद भी दिला दी है। बहरहाल अल्लाह ताला सबको इस तरह की आफात से महरूम रखे। शदीद बारिशें हो रही हैं इस वक्त सऊदी अरब में और लोग बहुत परेशान हैं। प्रोग्राम देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह ताला आपको नफरतों और औलाद के गम से महफूज रखे। अल्लाह हाफ़िज़।